ختم نہ کرے مخ کری جائے کری جائے کری جائے بندے تھک گئے کسے بندے پوچھا میں تو کی ہے چنگا بولا اللہ نے بھگوان کی نماز پڑھی ہے کساں انہوں نے میں کون بنا کھڑی جو بھائی پتہ کرے نے تو سب بولا یہ ہے بندہ مہمان جی تو واپس پیسہ نہ انشاءاللہ انہوں نے میں نہ کر ہسٹورین جڑا وہ ویکھنا جی بالکل بالکل انہاں دے بڑا منہ والے کنٹریبیوشن نے انہاں ماشاءاللہ بڑا اچھا کام کیتا اور بڑی قدر ہے سر جڑا میں خاص طور تے جڑا جی بڑا روٹی لے کے آ بھائی گرم روٹی دو چونکہ دوسرے مسلک کا بندہ آیا میرے قریب آ کے زور نہ کہندا السلام علیکم یا رسول اللہ